बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम्द व सना रब्बे मेहरबान के नाम और दरूद व सलाम शान कायनात हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। आमिर उस्मान आदिल अपने यूट्यूब चैनल पर आपको खुश आमदीद कहता है। अब से कुछ देर पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट से फ़ॉरेन फंडिंग केस के हवाले से एक बड़ा हुक्मनामा सामने आया है। चीफ़ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट अतर मिनल्लाह और उनके साथी जज पर मुश्तमिल 2 रुकनी डिवीज़नल बेंच का ये फ़ैसला आया है और उसने इससे पहले जो एक सिंगल रुकनी बेंच था, सिंगल बेंच का जो फ़ैसला था उसको मुअत्तल कर दिया। आज के व्लॉग में मैं आपको इसकी मुख्तसर तफसील से आगाह करता हूँ। जी नाज़रीन, हुआ ये है कि आपको सबको पता है कि एक बड़ा चर्चा है, शोर है तहरीक इंसाफ के हवाले से कि इलेक्शन कमीशन के पास तहरीक इंसाफ का फ़ॉरेन फंडिंग केस जो है वो ज़ेर समाअत है। 2 रोज़ कबल इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सिंगल बेंच के जस्टिस मोहसिन कयानी का ये फ़ैसला सामने आया, जिसमें उन्होंने इलेक्शन कमीशन को हुक्म दिया कि वो रोज़ाना की बुनियादों पर इस केस की समाअत करे और 30 अयाम के अंदर अंदर तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ इस फ़ॉरेन फंडिंग केस का फ़ैसला सामने लेके आए। इस सिंगल बेंच के फ़ैसले के ख़िलाफ़ इंट्रा कोर्ट अपील तहरीक इंसाफ ने दायर कर रखी थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, और उसके अलावा उन्होंने एक और पिटीशन दायर कर दी जिसमें उन्होंने इलेक्शन कमीशन के कंडक्ट के हवाले से इस्तदा की कि इलेक्शन कमीशन इम्तियाज़ी सलूक रवा रखे हुए है तहरीक इंसाफ से, जबकि उसके पास दूसरी बड़ी जमातें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग और दीगर जमातों के केस भी ज़ेर इल्तवा हैं फ़ॉरेन फंडिंग के हवाले से या ममनुआ फंडिंग के हवाले से, जिनकी स्क्रूटनी नहीं की जा रही, सिर्फ हमारी स्क्रूटनी की जा रही है। इस हवाले से हमें तहफ़्फ़ुज़ात हैं। तो चीफ़ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस अतर मिनल्लाह ने इस केस की समाअत की और उन्होंने दौरान समाअत ये सवाल किया कि जो इंट्रा कोर्ट अपील है उसमें आपकी इस्तदा क्या है और जो आज आपने पटिशन फ़ाइल की है उसमें आपकी इस्तदा क्या है। इस पर उन्होंने दोनों दरखास्तों को यकजा कर दिया और उनका मौक़िफ़ जो था PTI के वकील का वो सुना और उस पर फ़ैसला दिया। जी नाज़रीन, फ़ैसला इस्लामाबाद हाई कोर्ट के डिवीज़नल बेंच ने ये दिया है कि जो पहला फ़ैसला था इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सिंगल बेंच का जस्टिस मोहसिन कयानी का कि 30 यौम के अंदर अंदर इलेक्शन कमीशन फ़ैसला करे PTI के ख़िलाफ़ फ़ॉरेन फंडिंग केस का, उस हुक्मनामे को चीफ़ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने आज मुअत्तल कर दिया है और अब इस केस में मज़ीद उन्होंने समाअत के लिए 17 मई की तारीख़ मुकर्रर करके मुलतवी कर दिया है आज की समाअत को। बड़ी दिलचस्प बात, आज दौरान समाअत कमरा अदालत में क्या हुआ, PTI के जो वकील थे उन्होंने शाखावर उन्होंने क्या दलाइल पेश किए और इस पर रिमार्क्स जो थे जजिस के वो क्या थे, ख़ास तौर पर चीफ़ जस्टिस अतर मिनल्लाह के। तो नाज़रीन, इसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील शाखावर उन्होंने चीफ़ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट अतर मिनल्लाह से इस्तदा की कि हमारी अपील ये है, हमारी दरख्वास्त ये है, हमारी इस्तदा ये है कि हमारी जो स्क्रूटनी हुई हमारे तमाम अकाउंट्स की, वो एक स्क्रूटनी कमेटी बनी थी, उसने अपनी रिपोर्ट जो है वो जमा करा रखी है इलेक्शन कमीशन के पास, लेकिन हमारी तरफ से भी एक पटिशन है कि हमारे साथ साथ दूसरी जमातें जो बड़ी हैं मुल्क की सियासी, नून लीग है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है और दीगर बड़ी जमातें हैं, इनके अकाउंट्स की भी स्क्रूटनी की जाए और इस पर भी फ़ैसला दिया जाए। हमारी सदा ये है कि हमें इकट्ठा सुना जाए, सारी बड़ी जमातों का केस, उसकी समाअत इकट्ठी की जाए और फिर फ़ैसला भी इकट्ठा दिया जाए। इस पर जब चीफ़ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट अतर मिनल्लाह ने अपने रिमार्क्स दिए और उन्होंने जब ये सवाल किया कि जो स्क्रूटनी कमेटी की रिपोर्ट है उसमें क्या है, किस बुनियाद पर केस आगे बढ़ रहा है, तो तहरीक इंसाफ के वकील शाखावर ने अदालत को बताया कि जनाब जो स्क्रूटनी कमेटी है उसने ये वाज़े तौर पर अपनी रिपोर्ट में ज़िक्र कर दिया है कि बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो काबिल तस्दीक नहीं हैं। मैं अपने सुनने वालों को, देखने वालों को थोड़ा सा हवाला दे दूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी अरकान में जिनका शुमार होता था अकबर एस बाबर नामी एक पाकिस्तानी शहरी हैं, उन्होंने इलेक्शन कमीशन को PTI के ख़िलाफ़ एक दरख्वास्त दी थी जिसमें उन्होंने इल्ज़ामात आयद किए थे कि तहरीक इंसाफ ने बाहर से, बैरून मुल्क से ममनुआ फ़ंड लिए हैं पार्टी फ़ंड के नाम पर और इस बिना पर उनकी स्क्रूटनी की जाए और फ़ैसला सादर किया जाए।
سکروٹنی کمیٹی نے اپنی رپورٹ میں اس امر کا اظہار کیا ہے کہ الزام لگانے والے جو شخص ہیں اکبر ایس بابر، انہوں نے خود اس بات کا برملا اظہار کیا ہے کہ ان کے الزامات میں سے بہت سی چیزیں ایسی ہیں جن کی تصدیق کیے جانا ممکن نہیں ہے۔ تو جب یہ چیز سامنے آئی اسلام آباد ہائی کورٹ کے، تو چیف جسٹس عطر من اللہ نے یہ ریمارکس دیے اس موقع پر۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ جب سکروٹنی کمیٹی کی رپورٹ یہ کہتی ہے کہ بہت سی چیزیں ایسی ہیں جن کی تصدیق کرنا ہی ممکن نہیں، تو پھر ہمیں بتایا جائے کہ الیکشن کمیشن میں سماعت کس چیز کی ہو رہی ہے، الیکشن کمیشن سن کس چیز کو رہا ہے، الیکشن کمیشن کس بات پر کیس کو آگے بڑھا رہا ہے۔ یہ بڑے ریمارکس تھے آج چیف جسٹس عطر من اللہ کے۔ اور اب وہ غالب امکان یہی ہے کہ جو سماعت ہے وہ عید کے بعد تک ملتوی ہوئی ہے اور 17 مئی تک اس کو التوا میں ڈالا گیا ہے، اور اب گمان غالب یہی ہے کہ جو کیس ہے، دو درخواستیں تھیں پی ٹی آئی کی، ایک انٹرا کورٹ اپیل تھی اور ایک مس کنڈکٹ الیکشن کمیشن کا جو کنڈکٹ ہے اس کے خلاف تھی۔ اس پر کیٹاگوریکلی جو فیصلہ سامنے آیا ہے آج کہ جو 30 روز میں حکم سنائے جانے کا سنگل بینچ کا اسلام آباد ہائی کورٹ کا فیصلہ تھا، اس کو تو معطل کر دیا چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے۔ اس کو ایک بڑی پیش رفت کہا جا سکتا ہے، اس کو تحریک انصاف کی ایک بڑی کامیابی کہا جا سکتا ہے۔ اب آتے ہیں اس دوسری استدعا کی جانب، جو پٹیشن ہے اس میں یہ استدعا کی گئی ہے کہ ہمارے ساتھ بادی نظر میں امتیازی سلوک روا رکھا جا رہا ہے، صرف ہمارے اکاؤنٹس کی سکروٹنی کی گئی ہے، ہماری جو چھان بین کی گئی ہے اکاؤنٹس کی، کھاتہ جات کی، اور ہمارے خلاف ہی کیس جو ہے وہ آگے بڑھ رہا ہے، اور اس کو 30 روز میں سنائے جانے کا فیصلہ بھی سنگل بینچ نے دے دیا تھا۔ دوسری بڑی جماعتیں جو ہیں، ہم بھی ایک درخواست میں گئے ہوئے ہیں کہ ہمارے ساتھ ساتھ باقی تمام جماعتوں کے کھاتہ جات کی بھی تصدیق کی جائے۔ اب اس پر گمان غالب یہی ہے کہ سماعت ہوگی، آگے بڑھے گی، اور اس پر الیکشن کمیشن اور دیگر تمام جماعتوں کو نوٹس بھی بھیجا جا چکا ہے۔ الیکشن کمیشن کے حوالے سے چیف جسٹس کا یہ کہنا تھا کہ اب ہم الیکشن کمیشن کا موقف بھی سنیں گے اور اس کے بعد اپنا فیصلہ دیں گے۔ یہاں اپنے سننے اور دیکھنے والوں کو یہ بھی بتاتا چلوں، اور یہ بات بھی دلچسپی سے خالی نہیں ہے، کہ چیف جسٹس کے ریمارکس بڑے یہ قابل غور ہیں، یاد رکھے جانے کے قابل ہیں، اور ان پر جو ہے پریڈکٹ کیا جا سکتا ہے کہ جو کہا یہ جا رہا تھا کہ آج گئی یا کل گئی، اور جو ڈرایا جا رہا تھا کہ پی ٹی آئی کے سر کے اوپر ایک تلوار لٹک رہی ہے، خطرہ ہے کہ اس کو فارن فنڈنگ کیس میں اڑا دیا جائے گا، پوری جماعت کو نااہل تحلیل کر دیا جائے گا، یہ قیاس آرائیاں جاری ہیں کچھ روز سے شہر اقتدار میں۔ لیکن آج جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے اس ڈویژنل بینچ کی سماعت کے دوران چیف جسٹس عطر من اللہ کے ریمارکس تھے، وہ کچھ یوں تھے۔ انہوں نے کہا کہ ضابطہ جو ہے، الیکشن رولز یہ کہتے ہیں کہ الیکشن کمیشن ہر سال تمام سیاسی جماعتوں کے اکاؤنٹس کی سکروٹنی کرے گا، اور پھر اگر کوئی بے ضابطگی اکاؤنٹس میں پائی جائے گی، کوئی رقم ایسی جو ہے وہ ڈکلیئر ہوگی، جو سامنے آئے گی، جو ممنوع ہوگی، تو الیکشن کمیشن کے پاس اختیار ہے کہ وہ اس رقم کو بحق سرکار ضبط کر سکتا ہے۔ یہ ایک بڑا باریک نقطہ ہے، اور اس پر جو قانونی ماہرین ہیں ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ الیکشن کمیشن زیادہ سے زیادہ یہ تو کر سکتا ہے کہ اگر کسی بھی سیاسی جماعت کے جو اکاؤنٹس ہیں بینک کے، ان کے اندر کوئی رقم جو ہے اس کے بارے میں یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ اس میں بے ضابطگی پائی جاتی ہے فنڈنگ میں، یا کوئی رقم ایسی ہے جس پر کوئی ایسی قدغن لگتی ہے ممنوع ہونے کی، تو وہ الیکشن کمیشن کا اختیار زیادہ سے زیادہ یہ ہے کہ وہ اس رقم کو، اس فنڈ کو ضبط کر سکتا ہے، لیکن کسی سیاسی جماعت کو تحلیل نہیں کیا جا سکتا، کسی کو ہمیشہ کے لیے سیاست سے آؤٹ نہیں کیا جا سکتا۔ یہ ایک بڑی اہم پیش رفت ہے۔ اور میں آخر میں اپنے ویلاگ کے آخر میں سننے اور دیکھنے والوں کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ جو کنفیوژن تھا، جو قیاس تھا، وہ جان بوجھ کر پھیلایا گیا تھا، پیدا کیا گیا تھا۔ یہاں ہمیں ذرا سمجھنے کی ضرورت ہے کہ دو چیزیں قانونی آئینی طور پر الگ الگ ہیں، ایک ہوتی ہے فارن فنڈنگ، ایک ہوتی ہے ممنوع فنڈنگ۔ اس حوالے سے دیکھیے اور سننے جانے کی ضرورت ہے۔ پاکستان کے ایک اور آئینی ماہر جو ہیں اعتزاز احسن، وہ بھی اپنی رائے دے چکے ہیں کہ الیکشن کمیشن کے پاس اختیار نہیں ہے کسی سیاسی جماعت کو تحلیل کرنے کا۔ ہاں، حکومت وقت جو ہے وہ ریفرنس بھجوا سکتی ہے کسی سیاسی جماعت کے حوالے سے کہ یہ سیاسی جماعت، اس کی سرگرمیاں ملک کے منافی ہیں، ریاست کے منافی ہیں، تو اس حوالے سے باقاعدہ اس کا سپریم کورٹ میں ٹرائل ہوگا اور اس کے بعد فیصلہ ہوگا۔ بہت شکریہ ناظرین، یہ تھا آج کی جو سماعت تھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں فارن فنڈنگ کیس کے حوالے سے۔
اس کا احوال میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا. اپنی قیمتی رائے دینا مت بھولیے گا.